اے وسوسے سے گھبرانے والے انسان، ولقد خلقنا الانسان، ہم نے پیدا کیا تجھے، تیرے خالق ہم ہیں، اور ہمیں معلوم ہے کہ تجھے کیا کیا وسوسے آتے رہتے ہیں. وسوسوں سے مت گھبرا. اب وسوسوں سے بچنے کا علاج کیا ہے؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. یہ سمجھ لے کہ ہم شہرک سے زیادہ، تیری رگے گردن سے زیادہ، تیری رگے جان سے زیادہ تجھ سے قریب ہیں. تو ہماری طرف متوجہ ہو جا، ہمارے قرب کی طرف متوجہ ہو جا. ہم تجھ سے قریب ہیں، اس بات کا خیال کر، اس بات کی طرف متوجہ ہو جا. جب ہمارے خیال میں تو گم ہو جائے گا، مولا میرا مجھ سے قریب ہے سمجھے گا، تو ہر وسوسہ تجھ سے دور ہو جائے گا. ہر وسوسے کا علاج یہی ہے کہ تو مولا کے ذکر کی طرف متوجہ ہو جائے.